سبسکرائب تو مفتی اکمل مجاہد اگر دولت سنبھال سکتے ہو تو آج اٹھارہ محرم الحرام جمعرات کے دن یہ چھوٹا سا وظیفہ پڑھ کر اپنی زندگی میں دولت کا طوفان لے آؤں یقین نہیں آتا تو بے شک ازمال و بسم اللہ الرحمن الرحیم آج اٹھارہ محرم الحرام جمعرات کا دن ایک ایسا خاص وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ آج یہ وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی آج کا وظیفہ خاص اس کے لیے ہے جو کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہمارے گھر کے حالات بہتر ہونے کا نام نہیں لیتے ہماری مشکلات ختم ہونے کا نام نہیں لیتی ایسے تمام بہنیں بھائیوں سے میری گزارش ہے کہ آج کا یہ وظیفہ لازمی پڑھ لو آپ نے آج تک بہت سے وظیفے پڑھے ہوں گے تسبیحات پڑھی ہوں گی لیکن آپ کو نہ کسی نے یہ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بتایا ہے نہ ہی رب کریم کو راضی کرنے کا طریقہ بتایا ہے آج اٹھارہ محرم الحرام قبولیت کا دن ہے جمعرات کا دن ہے اور ایک ایسا وظیفہ لے کر آیا ہوں جسے پڑھنے والا جو بھی مانگتا ہے انشاءاللہ مسلح چھوڑنے سے پہلے پہلے, پہلے پورا ہو کر رہتا ہے آج حرمت والے مہینے میں اللہ کریم کے مہینوں میں سے اگر آپ اپنی من پسند نوکری شادی اپنی پسند کا نصیب اور تقدیر لکھوانا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو مکمل دیکھ وظیفہ میں بتاؤں گا پڑھنا آپ نے ہے مانگنا رب کریم سے ہے دوستو آج یہ وظیفہ پڑھنے والا ہاتھ اٹھا کر دعائیں دے گا کہ باقی کسی نے کوئی وظیفہ بتایا تھا آج وہ بیٹیاں وہ بیٹے جو اپنے گھر میں مایوس ہو چکے ہیں بند گلی میں جا چکے ہیں کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا گھر کے حالات ٹھیک ہونے کا نام نہیں لیتے تو آج لا حولہ ولا قوت اللہ بلا کو پڑھ کر دیکھیں اللہ کے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب آپ پر کوئی آزمائش آتی ہے کوئی مشکل وقت آتا ہے پریشانی آتی ہے مصیبت آتی ہے تو کہیں نہ کہیں آپ سے جانے نہ جانے میں کوئی غلطی کتا گناہ ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے آپ رب کی پکڑ میں آ جاتے ہیں جب کوئی بندہ رب کی پکڑ میں آ جاتا ہے تو وہ دنیا کی کوئی بھی عبادت کر لے تسبیح پڑھ لے اعمال پڑھ لے راتوں کو جاگ لے وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا اور یہ محرم کا مہینہ نیا سال شروع ہوتے ہی پہلا مہینہ محرم کا مہینہ آج دیکھتے دیکھتے محرم کی اٹھارہ تاریخ ہو چکی ہے آپ میں سے بہت سے لوگوں نے ابھی تک محرم کے مہینے کو لاپرواہی میں گزارا ہے لیکن آج اٹھارہ محرم الحرام جمعرات کا دن بڑا ہی مقبولیت کا دن ہے آپ نے اس دن کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا آپ کے پاس پورا دن پوری رات موجود ہے آپ یہ وظیفہ اٹھارہ محرم بدھ کے دن چاہے صبح نماز کے بعد پڑھیں ظہر کے بعد پڑھیں عصر کی نماز کے بعد پڑھیں کہ جب آپ کو وقت ملے تو یہ وظیفہ یہ عمل آپ کر سکتے ہیں دوستو یاد رکھیے گا کہ حرمت کا مہینہ ہاتھوں سے نکل رہا ہے آج وہ خاص راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں جو اللہ والوں نے پڑھا اکابرین نے پڑھا صوفیہ کرام نے پڑھا اولیاء کرام نے پڑھا کسی طریقے سے پڑھا اور رب کریم سے جو بھی مانگا رب کریم نے غیبی خزانوں سے عطا فرمایا آج آپ گناہ گار ہیں سیاہ کار ہیں بدکار ہیں سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں جب تک آپ کے دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں جیسے ہی دل کو سکون ملے رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی پھر یہ وظیفہ پال کر رب کریم سے جو بھی مانگو گے انشاءاللہ رب کریم آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائے گا کیونکہ جیسے انسان کی توبہ قبول ہو جاتی ہے وہ ویسے ہی جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو اللہ کریم فرماتا ہے کہ انسان کی آنکھ پہ آنے والے آنسوں رخسار پر گرنے والے گرنے سے پہلے پہلے ان کو معاف کر دیتا ہوں تو آئے ناظرین اب ہم جان لیتے ہیں کہ آپ نے یہ وظیفہ کیسے پڑھنا ہے کس وقت پڑھنا ہے لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو ابھی سے سبسکرائب کر لیں کیونکہ ایسے بہت سے وضائب بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسز پر کرتا رہوں گا اب عمل کیا ہے کہ آج اٹھارہ محرم الحرام جمعرات کے دن آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے باوضو مسلح پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم روف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھنا ہے درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں یا صلی اللہ علیہ محمد پڑھیں یا آپ نماز والا درود پڑھیں درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے جیز مقصد حاجت کی نیت کرنی ہے آپ اس موقع کو ضائع مت کیجیے گا اس قبولیت کے دن کی قدر کرتے ہوئے رب کریم سے جس کو جو چاہیے نیت کر لے فلاں مقصد کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں یا فلاں چیز چاہتا ہوں فلاں حاجت کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں فلاں بیماری سے شفا کے لیے قرض سے نجات کے لیے جس کی جو حاجت ہے جو مقصد ہے اپنے الفاظ میں نیت کریں کہ آپ بے گھر ہیں کرائے کے مکان میں رہتے ہیں نیا گھر بھی مانگ لو تو ان ملے گا آپ بے اولاد ہیں اولاد نہیں ہوتی تو اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے حمل کی حفاظت کے لیے یہ وظیفہ پڑھ لیں انشاءاللہ جس کے جو مسائل ہیں اپنے الفاظ میں نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وسیع وظیفہ لا حول ولا قوت اللہ باللہ کا ہے کیسے پڑھنا ہے کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا لا حول ولا کو اللہ بل علی الظیم ایک بار ہو گیا لا ولا ولاقوۃ اللہ بل علی الظیم ایک دو بار ہو گیا اسی طرح آپ نے لا حول ولا قوت اللہ بلا علی الظیم کو ہاتھ کی انگلی پاڑ پاڑ لیں یا تسبیح کے دانوں پاڑ پاڑ لیں آپ نے اس کو صرف اور صرف گیارہ بار پڑھنا ہے گیارہ بار پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے گیارہ بار پڑھ کر جان چھڑا لینی ہے گیارہ بار حول ولا کوتہ العلی الظیم پڑھتے دوران ندامت کے ساتھ شرمندگی کے ساتھ بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں جیسے دل ہی کو سکون مل جائے رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی یقین کیجیے گا کہ آپ کے دل کو سکون ہو جائے گا آپ کی دنیا بھی آسان ہو جائے گی آپ کی آخرت بھی آسان ہو جائے گی اللہ جب راضی ہو جاتا ہے تو تین سو رزق کے دروازے کھول دیتا ہے رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے بندشوں کو توڑ دیتا ہے آج صرف گیارہ بار لا لاہولا ولا کوتہ الا الََََََََََََََََََََ علیہ عظیم پڑھنے سے نصیب کے بند تالے ایسے کھلیں گے مقدر کا ستارہ ایسے چمکے گا دنیا آپ کی کامیابی کو دیکھے گی آپ نے گیارہ بار یہ وظیفہ پڑھ کر رب کو راضی کر کر لینا ہے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کر لی اب رب کریم سے انعامات لینے کا وقت ہے اب رب کریم سے اپنی ہر حاجت کو پورا کرانے کا وقت ہے آپ نے دوسرے نمبر پر ایک قرآنی لفظ یا رحمان کو پڑھنا ہے یہ رب کریم کا نام بھی ہے رب کی صفت بھی ہے جب کوئی بندہ رب کو رب کے نام یا رحمان سے پکارتا ہے تو زید کر کے مانگتا ہے اللہ کریم اپنے نام کے طفیل اتنا نوازتا ہے کہ بندے کو سمجھ بھی نہیں آتی یہ رزق یہ دولت یہ شہرت کہاں کہاں سے آ رہی ہے انسان جب بیمار ہوتا ہے رحم کی بھیک مانگتا ہے پریشان ہوتا ہے رحم کی بھیک مانگتا ہے کسی آزمائش میں چلا جائے کسی مصیبت میں چلا جائے کسی پریشانی میں چلا جائے تو سب سے پہلے رحم کی بھیک مانگتا ہے آج اٹھارہ محرم حرام جمعہ جمعرات کے دن یا رحمان پڑھنے سے آپ پر ایسا رحم ایسا کرم ہو جائے گا کہ جو کوئی سالوں سے اٹکی ہوئی پریشانیاں مصیبتیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی آپ جس طرح قدم بڑھائیں گے کامیابی آپ کا مقدر ہو جائے گی آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی اللہ کریم ربر اللہ کریم بڑا رحمان ہے بڑا کریم ہے جب دینے پر آتا ہے نہ ہی شکلیں دیکھتا ہے نہ ہی اعمال دیکھتا ہے ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا آپ نے یا رحمان پال کا رب کریم سے مانگنا ہے اللہ فرماتا ہے کہ جب کوئی بندہ رب کو رب کے نام سے پکارتا ہے تو رب اس بندے کو اپنے ناموں کے طفیل اتنا نوازتا ہے کہ اس بندے کو خود بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کہ آپ نے یا رحمان کو کیسے پڑھنا ہے کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا کہ یا رحمان ایک بار ہو گیا یا رحمان دو بار ہو گیا یا رحمان تین بار ہو گیا تو اسی طرح آپ یا رحمان کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں تو آپ نے صرف گیارہ بار پڑھنا ہے آج اٹھارہ محرم الحرام جمعرات کے دن لا حول ولا ولاقوۃ الا بل علی العظیم گیارہ بار اور یا رحمان گیارہ بار پڑھنے کے بعد میرے رب نے چاہا تو دنیا کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی آپ کی تمام تنگ دستیاں تمام پریشانیاں تمام بیماریاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر قرآن آیات پڑھ کر جیسے ہی آپ رب کا شکر ادا کریں گے آپ کے رزق میں مال میں جان میں برکتیں وسعتیں آ جائیں گی آپ کے بگڑے کام سور جائیں گے آپ رب کریم سے ایک لاکھ مانگیں گے رب کی ذات ستر لاکھ سے نوازے گی کیونکہ وہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے جب رب دینے پر آتا ہے تو ہر چیز عطا کر دیتا ہے آپ نے آخر میں قرآن آیات الحمدللہ رب العالمین کو پڑھنا ہے یعنی رب کا شکر ادا کرنا ہے رب شکر کرنے والوں سے اتنا راضی ہوتا ہے کہ شکر کرنے والے کو اتنا پسند کرتا ہے کہ رحمتوں سے برکتوں سے جھولیاں بھار دیتا ہے آج تک جس نے شکر کیا وہ کبھی کسی کا محتاج نہیں رہا اس کا رزق بڑھتا ہی رہتا ہے کبھی کم نہیں ہوتا آپ بھی الحمدللہ رب العالمین پڑھ کر رب کا شکر کریں انشاءاللہ آپ کے بھی گھر میں سکون رحمتیں برکتیں آئیں گی okay. آپ نے اٹھارہ محرم الحرام جمعرات کے دن الحمدللہ رب العالمین کو کیسے پڑھنا ہے کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا کہ الحمدللہ رب العالمین ایک بار ہو گیا الحمدللہ رب العالمین دو بار ہو گیا اسی طرح آپ نے الحمدللہ رب العالمین کو ہاتھ کیوں گیوں پڑھ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پڑھ پاڑھ لیں آپ نے صرف اس کو گیارہ بار پڑھنا ہے آج کا وظیفہ مکمل کرنا ہے یہ تین اعمال جس طریقے سے میں نے بتائے اس طریقے سے ترتیب اور تعداد میں پڑھتے ہیں نہ آگے پڑھنے ہیں نہ ہی پیچھے پڑھنے ہیں نہ کم پڑھنے ہیں نہ زیادہ پڑھنے ہیں یہ تین عمال پڑھتے ہی آخر میں اللہ کے حبیب نبی کریم روف الحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا لازمی ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا کیونکہ اول آخر درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ مکمل نہیں ہو سکتا وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنی ہے اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے اپنے پیارے مبارک ناموں کے صدقے آپ کی مشکل کو آسان فرمائے گا میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ جتنے بھی اس وقت مجھے دیکھنے اور سننے والے ہیں اللہ پاک ان سب کی مشکل کو دور فرمائے ان کو بہترین حالات اور پاکیزہ رزق عطا فرمائے ان کے اوپر جو قرض کی پریشانی ہے جو قرض میں پھنسے چکے ہیں اللہ پاک ان کا قرض دور فرمائے اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ آپ کی اور میری ہم سب کی جو بھی رزق کی تنگی ہے یا جو بھی ہماری پریشانی ہے وہ ختم کر دے ہمارے اوپر رزق کی دولت کی بارش کر دے ہماری جو بھی بیماریاں تکلیفیں ہیں انہیں دور کر دے اور ساتھ ساتھ ناظرین کرام نماز کا بھی اہتمام لازمی کریں کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ اثر نہیں کرتا اللہ تعالیٰ ہم سب کو پانچ وقت کی نماز با جماعت ادا کرنے کی ہمت طاقت اور توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگا الہی میں قبول و منظور فرمائے آمین سم آمین محترم ناظرین اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے ننانوے ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں جزاک اللہ